بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق، الحمد لله الذي نزل القرآن هدى وشفا ورحمة وتبيانا لكل شيء، الحمد لله الذي كشف لأوليائه بباطن ملكوته، وقشع لأسفيائه سرائر جبروته، ورقى دم المحبين بسيف جلاله، وأزق سر العارفين روحي الصادق، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته وأولياء أمته علماء ملته وفقراء طريقته، وسلام على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا عباد الله، يا أيها الحاضرون، آپ سب کی خدمت سلام کرتا ہوں، ان کی خدمت بھی جنہیں میں دیکھ سکتا ہوں، اور ان کی خدمت بھی جو مجھ سے بھی نظروں سے حجاب میں ہیں، پردے میں ہیں، کہ ایمان بالغیب رکھنے والوں کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ بھی موجود ہیں جنہیں ہم دیکھ سکتے ہیں، اور وہ بھی موجود ہیں جنہیں ہم دیکھ نہیں سکتے. اللہ کے انوار مخلوق فرشتے موجود ہیں، اتنا قیمت اور مسلمانوں کا شخص کا دو فرشتے نام عمل لکھنے والے موجود ہوتے ہیں، تو جتنے افراد موجود ہیں اس سے زوم میں فرشتے موجود ہیں، اور دو فرشتے تو سب کے ساتھ ہوتے ہیں، کوئی کافر ہو یا مسلمان ہو. لیکن جیسے جیسے ایمان کا درجہ بلند ہوتا ہے، ایمان والوں کے ساتھ فرشتوں کی تعداد بڑھ جاتی ہے. اللہ جل جلالہ محمد بعد نے فرمایا، ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائکہ. بے شک ان الذين قالوا، بے شک وہ لوگ جو کہتے ہیں ربنا الله، اللہ ہمارا رب ہے، ثم استقاموا، پھر اس پہ استقامت اختیار کرتے ہیں، تتنزل عليهم الملائکہ، تو ہم ان پہ فرشتے نازل کرتے ہیں. ایک ایمان والے کے ساتھ 120 فرشتے ہوتے ہیں. ارے فرشتے تو ایمان والوں کو ڈھونڈتے ہیں، محفلوں کو ڈھونڈتے ہیں، اہل جماعت کی محفلوں میں آتے ہیں، صلاۃ و سلام کی محفل میں شریک ہوتے ہیں، کہتے ہیں لوگوں تم تو کمال کرتے ہو، تم بھی وہ کرتے ہو جو ہم کرتے ہیں، ہم بھی صلاۃ و سلام پڑھتے ہیں، فرشتے بھی درود و سلام پڑھتے ہیں. اچھا درود و سلام پڑھتے ہیں نا، مگر آپ تو ایک قبر پہ آئے ہیں، ایک مزار پہ آئے ہیں، تو فرشتے کہتے ہیں تم تو بعد میں آتے ہو مزار پہ، ہم پہلے آتے ہیں. قبروں پہ فرشتے آتے ہیں، قبروں پہ کون پہلے آتا ہے؟ فرشتے آتے ہیں. ارے قبروں پہ آنا شرک ہے، آواز آئی پڑوس سے قبروں پہ بچ جاؤ، قبروں پہ جانا شرک ہے مولوی صاحب، قبروں پہ جانا شرک ہے، تو قبروں میں جانا کیا ہوگا؟ قبروں پہ جانا شرک ہو تو قبروں میں جانا کیا ہوگا؟ نہ قبر پہ جانا شرک ہے، نہ قبر میں جانا شرک ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کون جا رہا ہے، کہاں جا رہا ہے. ارے اولیاء اللہ کے دربار میں آ رہے ہیں. ارے سر ٹوٹے تو سول ہاسپٹل جاؤ، ہارٹ ٹوٹے جنا ہاسپٹل جاؤ، اللہ اکبر، دل دھڑکے ہارٹ اٹیک ہو تو جنا کے دل کے اسپتال میں جاؤ، لیکن جب رشتے ٹوٹے تو کہاں جائیں، جب دل اندر سے ٹوٹے تو کہاں جائیں. اللہ نے کہا میرے پیاروں کے پاس آ جاؤ، دل جڑ جائیں گے. ارے خوف اور حضمالات میرے دوستوں کو نہیں ہے، تم کو خوف ہوگا تو میرے دوستوں کے پاس آ جانا، خوف باقی نہیں رہے گا، تم کو ملال ہوگا میرے دوستوں کے پاس آ جانا، تم کو ملال باقی نہیں رہے گا. یہ اللہ والوں کا دربار ہے. اور اللہ والوں کو نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی ملال ہے، تو اللہ والوں کو نہیں ہے نا، وہ ہم کو کیا دے سکتے ہیں؟ انہوں نے تو خود عبادت کی ہے اور خود زہد و تقویٰ سے یہ مقام حاصل کیا ہے، اللہ نے ان کو اپنا دوست بنایا ہے، تو سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ نے فرمایا، اللہ
الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, لوگوں اللہ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے. معنی یہ ہے کہ جب تمہارے دل پریشان ہوں تو اللہ کا ذکر کرنا سکون پاؤ گے. یہاں فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, ارے تم کو خوف و ملال ہوگا, میرے دوستوں کے پاس آؤ گے تو باقی نہیں رہے گا. یہاں آؤ گے تو بشارت ہی پاؤ گے. یہ کیوں بشارت پاتے ہیں؟ مزاروں میں جانے والے بشارت کیوں پاتے ہیں؟ پیر کے پاس جانے والے, بابا کے پاس جانے والے, ہم نے تو جس کو بھی دیکھا جس بابا کے پاس بھی گئے کہا کام بن جائے گا, ٹھیک ہو جائے گا, اللہ فضل کرے گا, اللہ رحم کرے گا. پیروں کا کیا جاتا ہے, بابا کا کیا جاتا ہے؟ ہر بابا یہ کہتا ہے کام بن جائے گا, ٹھیک ہو جائے گا. کیوں کہتا ہے؟ اس لیے کہتا ہے کہ قرآن نے فرمایا الائنا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحیات الدنیا وفي الاخره. ارے وہ تو بشارت والے ہیں, چاہے دنیا میں ہو چاہے آخرت میں ہو, بشارت ہی دیتے ہیں. لہم البشرا, لہم البشرا, لہم البشرا, ان کے لیے بشارتیں ہیں جب وہ دنیا میں حیات ہیں. لہم البشرا پھر حیات دنیا اور پھر آخرہ. یہ نہیں کہا ہم نے دعا مانگی, قرآن نے دعا سکھائی ربنا آتنا پھر دنیا حسنا اور پھر آخرت حسنا, ربنا آتنا پھر دنیا حسنا اور پھر آخرت حسنا. یہاں کیا فرمایا؟ یہ نہیں فرمایا لہم البشرا پھر دنیا اور پھر آخرہ, فرمایا لہم البشرا پھر حیات دنیا اور پھر آخرہ. دنیا اور آخرت دونوں میں حیات ہے اور بشارت دے رہے ہیں, دونوں میں حیات کا لفظ ہے. دیکھیے ربنا آتنا پھر دنیا حسنا اور پھر آخرت حسنا, اور ان کے لیے ہے لہم البشرا پھر حیات دنیا اور پھر آخرہ. ان کے لیے بشارتیں ہیں. جب یہ حیات پھر دنیا میں زندگی میں کوئی اللہ کا ولی ملے تو اس کے پاس جاؤ اور یہ مت سمجھو کہ بس زندگی میں فیض پہنچا سکتا تھا. نہیں نہیں, آخرت کی منزل میں جب پہنچ جائے, اور آخرت کی پہلی منزل قبر ہے. جب اللہ کا ولی قبر میں پہنچ گیا تو اب تصرف بڑھ گیا. پہلے تلوار نیام میں تھی, اب نیام سے باہر ہے, اب نیام سے باہر ہے. اب ظاہر کا قانون اس کورٹ میں نہیں چلتا, اس کا قانون ہر کورٹ میں چلتا ہے. عالم شاہ بخاری کے فیصلے عدالت میں چلتے ہیں, عدالت کے فیصلے یہاں نہیں چلتے. جس کو کوئی مقدمہ ہو یہاں درخواست دے کے دیکھے, یہ اللہ کے ولی ہے اور اللہ ستار ہے. وہ جسے چھپا لے کوئی ڈھونڈ نہیں سکتا, وہ غفار ہے جسے معاف کر دے کوئی پکڑ نہیں سکتا, وہ رحیم و کریم ہے جس پہ رحم کر دے کوئی سختی نہیں کر سکتا. ایک پیر بھائی نے آ کر شکایت کی اپنے مرشد کی قبر پہ آ کے, حضرت فلاں پیر بھائی نے میں مجھے تکلیف پہنچائی ہے, بشارت میں جاؤ جاؤ چھوڑ دو معاف کر دو. کہا کیوں حضرت؟ اس نے زیادتی کی ہے. کہا میرے پاس تو آیا تھا, میں نے معاف کر دیا. کہا معاملہ تو سنا ہوتا. کہا تمہارا معاملہ میرے یہاں نہیں چلتا, جو میرے آتا ہے معاف کر دیتے ہیں. تمہارا قانون ہمارے یہاں نہیں چلتا, ہمارے یہاں ایک قانون چلتا ہے. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, تمہارے دروازے پہ سائل آ جائے تو خالی نہ چھوڑنا. ہم نے یہ حکم مانا ہے رب کا, ان اولیاء نے یہ حکم مانا ہے. یہ نہیں دیکھا کون آیا ہے, یہ نہیں دیکھا کوئی نشے آیا ہے, کوئی چرسی آیا ہے, کوئی بلگ آیا ہے, یہ نہیں دیکھا کوئی عالم آیا ہے, یہ نہیں دیکھا ارے جو بھی آیا ہے نواز دیا ہے. اب میرا اپنا اپنا ہے, ایک شہسوس کا پتا ہے, ایک ہی پتا ہے. بکری کھائے لینی کرے گی, ہرن کھائے تو ناک سے مشک پیدا ہوگا. ایک خاص قسم کا کھیرا وہی شہسوس کا پتا کھا لے تو ریشم اگلنے لگتا ہے. دربار تو وہی ہے, آنے والوں کے میدے علیحدہ علیحدہ ہے. کوئی نشے میں نہیں ڈوب رہا ہے, یہی چل رہا ہے. اللہ اکبر, عالم آ رہے ہیں, علم کا فیض پا رہے ہیں, ولی آ رہے ہیں, ولایت کی ترقی پا رہے ہیں, وہ تو آنے والے پر ہے. ہم مسائل فلا تنہر, ان بزرگوں کو معلوم ہے کہ اللہ نے فرمایا تمہارے پاس کوئی سائل آ جائے اسے خالی نہ چھوڑو, اسے خالی نہ چھوڑو. اب ہمیں سوچنا چاہیے ہم کیا مانگے. میں آیا تو کوئی نعت پڑھ رہا تھا, بس مانگنے کی نعت, اور پھر ابھی بھی میرے در کے سوالی, آپ نے بھی نعت پڑھی. اللہ اکبر, سوالی سوالی اللہ سے مانگنا چاہیے, اللہ کے سوا کسی سے نہیں مانگنا چاہیے. غیر خدا سے مانگنا شرک ہے, اللہ کے سوا کسی سے نہ مانگو. اگر غیر خدا سے
ماننا شرک ہو تو جتنے فقیر ہیں سب مشرک ہو جائیں, غیر خدا سے ماننا اگر شرک ہو تو سارے فقیر مشرک ہو جائیں. لیکن کسی مولوی نے بیگرز کو, بھکاریوں کو, بھکاری تو کہا ہے, فقیر تو کہا ہے, گداگر تو کہا ہے, لیکن مشرک نہیں کہا. کیوں نہیں کہا؟ وہ جانتے ہیں کل ان کو بھی چندہ ماننا ہے, مسجد میں چندہ ماننا ہے اور غیر خدا سے ماننا ہے. تو مولوی صاحب جب تم چندہ مانگو تو شرک نہیں ہوتا. ہم چندہ نہیں مانگتے, بندہ مانگتے ہیں, بندہ مانگتے ہیں اور بندوں کے طرف اللہ اور اللہ کا ایک بندہ. اللہ اللہ ہم خوش ہوتے ہیں تو محفل سجاتے ہیں, اللہ خوش ہوتا ہے تو ایک بندے کو سجا دیتا ہے, ایک بندے کو سجا دیتا ہے. اور ایک بندہ سج جائے تو شہر سج جاتا ہے, ایک بندہ سج جائے تو کراچی عالم شاہ بخاری کا دربار بن جاتا ہے, ایک بندہ سج جائے تو لاہور داتا کی نگری ہو جاتا ہے, ایک بندہ سج جائے تو اجمیر اجمیر ہو جاتا ہے, ایک بندہ سج جائے تو بغداد کا شہر اولیاء کا ہو تاج ہو جاتا ہے. اللہ اکبر. بندے بندے خوش ہوتے ہیں تو محفل سجاتے ہیں, اور اللہ خوش ہوتا ہے تو کسی بندے کو سجا دیتا ہے. ایک بندہ سج جائے تو نہ جانے کتنے بندوں پہ رنگین چادریں پڑ جاتی ہیں, ایک بندہ سج جائے. اور قاعدے کی بات ہے, اگر کوئی شیشی لیے ہوئے دوڑا ہوا چلا جا رہا ہوگا, آپ سمجھیں گے اس گلی میں ہاسپٹل ہے, بچے صبح بستہ لیے کسی گلی میں جا رہے ہوں گے, سمجھ جائیں گے کہ وہاں کوئی اسکول ہے. لیکن فقیر جا رہے ہوں, درویش جا رہے ہوں, منتے جا رہے ہوں, عالم جا رہے ہوں, ولی جا رہے ہوں, تو سمجھ جائیے کوئی اللہ کا ولی رہتا ہے, اللہ کا ولی رہتا ہے. اس گلی میں کوئی اللہ کا ولی رہتا ہے. گلی گلی علی علی ہے, نبی نبی ہے علی علی ہے, اسی نعرے سے ولی ولی ہے. اللہ کا ولی کیا ہوتا ہے؟ شرک نہیں ہوتا ولی اللہ کہنے سے. ایک قاعدے کی بات اور ٹھنڈے رہنے میں سن لیجیے, یہ ہمیشہ نسبت تو بڑی چیز ہے, یہ تو آپ نے سنا ہے. ابھی ٹیکنیکل پوائنٹ سمجھ لیجیے کہ جب کسی کو کسی سے نسبت دی جاتی ہے تو نسبت کا پہلا کام یہ ہے کہ نسبت دینے سے پتہ چلتا ہے یہ اور ہے, یہ اور ہے, یہ غیر ہے, یہ غیر ہے. میری گھڑی, میری گھڑی میرا قدم, گھڑی اور ہے میں اور قدم اور ہے میں اور ہوں, مائی بک میری کتاب, میرا دوست میں اور ہوں دوست. اور جب جب یہ نسبت دی جاتی ہے, پہلے اس پوائنٹ کو رکھیے کہ کوئی شرک کا الزام نہ لگا سکے. جب کسی کو کسی سے نسبت دی تو منسوب اور ہے, منسوب الیہ اور ہے, مضاف اور ہے, مضاف الیہ ہے, اور الگ ہے. کہا رسول اللہ, اللہ کا رسول کہا, سمجھ گئے اللہ اللہ ہے, رسول رسول ہے, رسول اللہ اللہ کا رسول, کتاب اللہ اللہ کی کتاب, اللہ اللہ کتاب کتاب ہے, اللہ اللہ رسول رسول ہے. جب کہا ولی اللہ, اللہ اللہ ہے, ولی ولی ہے, ولی ولی ہے, ولی دوست کو کہتے ہیں. ہاں نسبت کام یہ کرتی ہے, بتاتی تو یہ ہے کہ ان کا وجود رہتا ہے, اور یہ وجود جس کو نسبت دی جائے عام ہوتا ہے, ہمیشہ عام ہوتا ہے, نسبت سے خاص ہو جاتا ہے. میں کہوں یہ گھڑی میری ہے تو گھڑی ہونا تو کوئی خاص بات نہیں ہے, گھڑیاں تو بہت سی ہیں, لیکن جب کہا میری گھڑی ہے تو اس کو نسبت ہو گئی. اب میں رکھ کے جاؤں تو خیال رکھیں گے آپ مولانا کی گھڑی ہے. ارے ولی تو ولی ہیں, کوئی میرا دوست ہو, کوئی تمہارا دوست ہو, لیکن خیال رہے یہ میرا تمہارا نہیں, اللہ کا دوست ہے. ولی اللہ ہے, اللہ کے دوست ہیں, اللہ کے دوست ہیں. ان کے آستانوں پہ سر بھی آ رہے ہیں, نشے بھی آ رہے ہیں, جرسی بھی آ رہے ہیں, بدن کے ترنگے بھی آ رہے ہیں, عالم بھی آ رہے ہیں, فاضل بھی آ رہے ہیں, اللہ کے ولی بھی آ رہے ہیں. اللہ کے دنیا میں جو رہتے ہیں سب اللہ کے ولی کے پاس آتے ہیں, سب اللہ کے ولی کے پاس آتے ہیں. اور ایک وقت معلوم تک پوری دنیا سجی ہوئی ہے, مگر ایک بات ہے, مسجد میں نمازی جاتے ہیں, مسجد میں نمازی جاتے ہیں, اور دربار میں بے نمازی بھی آ کر اکثر نمازی بن جاتے ہیں, اکثر نمازی بن جاتے ہیں. یہ اور یہ اللہ کا دربار ہے, یہ مزار انوار ہے. دوستو اور ساتھیو, قبر کسے کہتے ہیں؟ قیام دل برزخ کو کہتے ہیں. جو جہاں برزخ کے عالم میں موجود ہے وہ وہاں آج و جس دنیا میں موجود ہیں وہ قیام کی جگہ قبر کہلاتی ہے. دوستو وہ بڑے خوش نصیب ہیں جس کو پتا چل جائے کہ اللہ کا دوست کہاں ٹھہرا ہوا ہے, قیامت تک کے لیے اس کا آسانہ اور کاشانہ کہاں ہے, نظر تو کچھ نہیں آتا. سبحان اللہ, بہت سجاوٹ ہے لیکن اللہ بولو
माशाल्लाह मैं आपके वजीफों को कबूल करता हूँ, अगर कोई नारा नहीं लगा रहा तो इसलिए नहीं कि वो नारा लगाना नहीं चाहता, मगर वक्त की कमी, फिर तवज्जो बहुत शरीर है, बात को सुनना चाह रहे हैं और मैं भी समझाना चाह रहा हूँ, मुसल्ला करना चाह रहा हूँ कि जो इतराजात होते हैं उसका आप जवाब दे सके। और किसी ने नारा तकबीर लगाया, नारे सालत नहीं लगाया, किसी नारे सालत लगाया, किसी नारे हदी लगाया, नारे तकबीर नहीं लगाया। असल में ऐसा है, कोई होश में हो तो समझे, यहाँ तो सब मोहब्बत में मुब्तला है, मोहब्बत में मुब्तला है, होश ही नहीं है। ऐसा होता है कि महबूब से मोहब्बत में आदमी इतना मुब्तला होता है, ये भी याद नहीं रहता क्या सुना, ये भी याद नहीं रहता क्या कहा, अपना होश हो तो पता चले। तकदीर से कहें नहीं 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 नहीं, सितारों की बेतरतीबी में भी एक तकदीर है, यहाँ की हाजरी में भी एक हुस्न है। कब्र क्या है, ये पत्थर है, मिट्टी है, घूम के देखो तुम्हें कुछ नजर नहीं आएगा। अगर बहुत ज्यादा अल्लाह के वली है, अगर जिस्म महफूज भी है तो आखिर मैयत है, मुर्दा है, अगर कब्र मिट्टी है और कुछ भी नहीं, लेकिन आप कहिए हम देख रहे हैं कि पत्थर है, मिट्टी है, सब खोल के भी देखा, बहुत बड़े वली हैं बेअदबी को माफ, लेकिन लोगों को समझाना है अगर खोल के देखा हमारे ईमान के लिए यही बहुत होगा। अगर जिस्म मुबारक वैसे ही पाया जाए, खाला दर में बुजुर्ग इब्राहिम शाह बुखारी रहमतुल्लाह तआला के मजार में दरार पड़ गई तो उन कब्र की तामीर के लिए हजरत सैयद जलालुद्दीन शाह चिश्ती साबरी को खाई मेमन मस्जिद में खतीब थे, उनसे कहा गया हजरत आप हाथ लगाइए, स्लैब को हटाना है, मजार की तामीर करनी है, तो आके कब्र के ऊपर खड़े हुए और कह लेंगे हजरत अब करवट न लीजिएगा, अब करवट न लीजिएगा। और ये कह के जब मिट्टी हटाई तो लोगों ने देखा वो करवट में सो रहे थे, करवट में लेटे हुए थे। तो अगर हमें इतना भी नजर आ जाए कि जिस मुबारक महफूज है हमारे लिए बहुत बड़ी करामत है, ये खिलाफ आदत है, लेकिन फिर भी पड़ोसी कहेगा कुछ भी सही, तुम क्या समझते हो, मुर्दा तो मुर्दा है, मैयत तो मैयत है। हम कहेंगे अपने जाहिर के देखने को नहीं मानते, हम तो नबी के फरमान को मानते हैं कि मोमिन की कब्र जन्नत के बागों में से बात है। हम अपने अजीज और कारिब को भी दफनाने के बाद, खुद मैयत को रखने के बाद, मिट्टी डालने के बाद जानते हैं मिट्टी ही मिट्टी है, लेकिन ये देखना नहीं मानते, ईमान रखते हैं नबी के फरमान पर कि फरिश्ते आने वाले हैं, देखते रहे झांक कर, मैयत का उठना नजर नहीं आएगा, लेकिन यकीन है कि फरिश्ते बिठा देते हैं, फरिश्ते मैयत को बिठा देते हैं, सवाल करते हैं और वो सवालों का जवाब दे ले। तो बुखारी शरीफ की हदीस शरीफ में अल्फाज है कि फरिश्ते कहते हैं नम तनामत रुस सो जाओ जैसे दुल्हन सोती है। ये उस कदर इसी हदीस शरीफ से लिया गया है कि ईमान वालों से फरिश्ते कहते हैं नम तनामत रुस सो जाओ जैसे दुल्हन सोती है। तो अल्लाह कहता है ठहरो, पहले जन्नत का बिस्तर तो बिछा दो, पहले जन्नत का बिस्तर तो बिछा दो, इसे जन्नत का लिबास तो पहना दो। तो बताओ जन्नत का लिबास किसे पहनाया जाएगा, कोई होता है दूल्हा बनता है तो उसे जन्नत का लिबास पहनाया जाता है, कोई होता है जिसके लिए बिस्तर बिछाया जाता है। जन्नत की नेमतें आती हैं, ठंडी हवाएं आती हैं, हम नहीं देखते, अपने देखने को न मानो, अल्लाह के रसूल के फरमान को मानो। कब्र की रूह क्या नजर आएगी, ये रूह जब जिस्मों में है तो कहां नजर आती है, जब तुम जिस्म में रूह को नहीं देख सके तो कब्र में रूह को क्या देख सकोगे। अल्लाह आंखें दे तो कब्र की रूह भी नजर आती है, जिस्म की रूह भी नजर आती है। अल्लाह जिसे आंखें दे, ईदगाह से गुजर रहे थे, सामने पहले दूर तक झुग्गियां थी, यहाँ तो तराजू वगैरह लोहे का सामान बिकता था, अल्लाह बंदर रोड से नमाज पढ़ने आरामबाग मस्जिद या मेहमान मस्जिद जा रहे थे, मेरे वालिद साहब के साथ थे, चलते चलते बंदरों पर रुक गए, कहने लगे अभी हाजिर हुआ, अभी हाजिर हुआ। ये कहकर गली में आए, पूछा यही कहीं मजार है, कहां आगे जाके नीचे एक मजार है, कदीम मजार है, यहां आए सलाम किया। हुजूर आलम शाह बुखारी के दरबार में हाजिर हुए, जब घर में वापस पहुंचे तो बहुत अदब से पूछा हजरत बात समझ में नहीं आई, बंदर रोड पे जाते जाते आपने अचानक कहा अभी हाजिर हुआ, तो फरमाने लगे मैं तो जा रहा था, आवाज आई बेटा ऐसे ही चले जाओ। जिसे कान दे वो इनकी बात सुनता है, हकीकत ये कि हम मुर्दा हैं ये जिंदा है, हम मुर्दा हैं ये जिंदा है, हम सोए हुए हैं ये जागे हुए हैं, ये इम्तहान पास किए हुए, ये तो हुजूर हुसैन आजम के शहजादे हैं, बगदाद का दरवाजा है आलम शाह बुखारी का दरवाजा, जिसे बगदाद का वीजा चाहिए पहले यहाँ दरखास्त है, जिसे मदीने तैयबा की का वीजा चाहिए हुजूर आलम शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ दरखास्त है।
اکبر اللہ اکبر, ہم تو اندھے ہیں, آتشا تو آنکھوں والے تھے, اللہ اکبر ہم تو نہیں پہچانتے, آدم شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کا مقام, لیکن قاتل شاہ تو عالم تھے, عالم تھے, اس بابا اسماعیل کو جانتے تھے کہ کس کے پہلو میں رہیں گے تو جنت کی ہوا لگتی رہے گی. اللہ اکبر عبد الرحمان بابا کو پہچانتے تھے. ویسے تو مجذوب ہونا اور بات ہے, لیکن مجذوب خود کچھ نہیں ہوتا, جاسد وہ ہوتا ہے تو یہ مجذوب ہوتا ہے, جب اس کٹپتلی کی ساری ڈوریاں وہ ہاتھ میں لے لیتا ہے تو کوئی مجذوب بنتا ہے, جب ساری ڈوریاں وہ اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے پھر جو کام لینا چاہتا ہے وہ لیتا ہے. یہ مجذوب پہچانتے ہیں. عالم شاہ بخاری کا دربار کیا دربار ہے, حضرت عادل شاہ پہچانتے ہیں عالم شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا دربار کیا دربار ہے. دوستو اور ساتھیو, مدار قرآن والے عالم شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ, اللہ والے اللہ ولی, اللہ ولی اللہ, اللہ کے ولی ہیں, اللہ نہیں ہیں, اللہ کے ولی ہیں, لیکن ولی کس کے ہیں, اللہ کے ہیں. اگر آپ اپنی نسبت سے سوچتے رہیں گے میرے پیر نے ایسا کیسے کر لیا, میرے جیسا آدمی ایسا کیسے کر سکتا ہے, تو بزرگوں کو نہ پہچان سکیں گے. اس کو اس کی نسبت سے پہچانو جس کا وہ دوست ہے. ولی اللہ, ولی اللہ اللہ کا دوست ہے, تو جب اس سم سے غور کرو گے کہ جو اللہ کا ولی ہے یہ کر سکتا ہے کہ نہیں, تو عقل مان جائے گی جب اللہ کا دوست ہے تو سب کچھ کر سکتا ہے, جب اللہ کا دوست ہے تو سب کچھ کر سکتا ہے. لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ, ان کے لیے بشارتیں ہیں جب وہ دنیا میں حیات ہیں, جب آخرت میں حیات ہیں. ذالک هو الفوز العظیم, لکلمات اللہ, اللہ کا کلام بدلتا نہیں ہے. جس کو عزت دے دی دے دی, یہ دنیا کی عزت نہیں ہے, یہ دنیا کے سودے نہیں ہے. اللہ اکبر, اسی لیے تو سیٹھوں کو مرید نہیں کرنا چاہیے. سیٹھوں کا پیر بڑی مشکل میں رہتا ہے, اگر شیئر کے ریٹ بڑھ گئے پیر کا درجہ بڑا نظر آتا ہے, دام گر گئے تو پیر چھوٹا نظر آتا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, نصیحت کے لیے کہہ رہا ہوں, نہیں نہیں, آؤ دنیا کی ضرورت لے کر, آؤ دنیا کی ضرورت لے کر. موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے آگ دکھائی, کوہ طور پہ پھول نہ دکھائے, اپنے پیارے رسول کو موسیٰ کریم اللہ کو کلام کرنا چاہا تو آگ کیوں دکھائی, پھول کے ہاتھ کیوں نہیں دکھائے, چاند نہیں دکھایا, چاند دکھاتا نہیں جاتے, سورج دکھا دیتا نہیں جاتے, پھول دکھا دیتا نہیں جاتے. بیوی بیمار تھی, پانی کی ضرورت تھی, گرم پانی کی ضرورت تھی, آگ کی ضرورت تھی, تو اللہ نے آگ دکھائی, آئے ضرورت کے راستے سے, پہنچاؤں محبت کے راستے پر, آئے اپنی ضرورت لے کر, لیکن اپنے کلام کی نعمت سے نوازوں تو لوگوں آؤ مزاروں پہ اپنی مرادیں لے کر, دنیا کی ضرورتیں لے کر, لیکن دوستو آؤ ضرورت لے کے جاؤ تو محبت لے کر, اللہ اس کے رسول کی محبت لے کر. اگر نماز اب تک نہیں پڑھی تو اب جب اللہ کے ولی کے دربار میں آ گئے تو انہوں نے زندگی اپنی اللہ کے حضور سجدہ ریزی میں گزاری ہے, نوافل کی کثرت کی ہے, کچھ مننے پہ منوائے, کچھ پہلے مانو اس کی تو لوگ مانتا ہے, سنتا سب کی ہے, مانتا سب کی نہیں ہے, مانتا اس کی ہے جو اس کی مانتا ہے, جو اس کی بات مانتا ہے. اور دوستو ہر چیز کا ہوش ہو, ہر چیز کا ہوش ہو, اور سب جگانے کا ہوش نہ ہو. دیکھو کتنے مندو تمہاری خاطر لنگر تم نے کھایا نا, لنگر کھایا, لنگر تقسیم ہوا, کل بھی ہوگا, لنگر میں گوشت بھی ہوگا, بچیا ذبح ہوئی, گائے ذبح ہوئی, گائے تو گرایا, گھٹنے ٹیک دیے, گردن بڑوڑی, اور تیز چھری چلانے لگے, اس کی کاجل لگی, آنکھوں سے آنسو بہنے لگے, آنکھیں سرخ ہو کے ابلنے لگی, وہ تم سے پوچھے میری گردن کیوں کاٹ رہے ہو, تو تم کیا کہو گے, یہی کہو گے کہ اللہ کا حکم ہے, کوئی ناجائز کام تو نہیں کر رہے, اللہ نے تم کو ہماری غذا بنایا ہے اس لیے گردن کاٹ رہے. تو وہ پلٹ کے کہہ دے میرے لیے حکم آئے تو گردن کاٹ دو, تمہارے لیے حکم آتا ہے تو گردن جھکاتے بھی نہیں ہو, تمہارے لیے حکم آئے تو گردن جھکاتے بھی نہیں ہو. اللہ اکبر, اللہ اکبر. دیکھو شیطان کبھی تمہیں کوئی ایسی اچھائی سکھاتا ہے کہ چھوٹی اچھائی سکھا کر بڑی اچھائی سے روک لیتا ہے. یہ جو نشہ کرنے والے ہیں ان کے دلوں کا ایسا نرم کر دیا, ایسی محبت بھر دی ایک دوسرے سے جانے ساتھ. اللہ اکبر, پیسے آ جائیں تو کہیں تم فکر نہ کرو, آج کی گڑیا کے پیسے میں دیتا ہوں, آج کے پیسے میں دیتا ہوں, اگر دو چار روپئے بھی مل جائیں ہوٹل چائے لینے جائیں, ایک پیالی چائے لے لو,
प्याली में दे तो नशा करने वाला कहता है लेकिन प्याली में मत दो थैली में दे दो, क्यों थैली में मेरा एक दोस्त बैठा है उसको भी चाय पिलाऊंगा। एक प्याली चाय थैली में लेकर आता है और फुटपाथ पे बैठे हुए दूसरे नशे वाले को पिलाता है, कहते तुम पी लो, वो कहता नहीं तुम पहले नहीं भाई तुम पहले। इतनी चालीसारी इतनी मोहब्बत, लेकिन असल में शैतान ने तुम्हें मोहब्बत में अगवा कर दिया है। तुम बहुत सालिम हो, खुद को भी जला रहे हो, दोस्त को भी जला रहे हो, माँ बाप को भी दुख देकर आए हो, बीवी बच्चों को भी सता कर आए हो। लौटो अपनी तरफ, लौटो अपनी तरफ, लौटो माँ बाप की तरफ, लौटो बीवी बच्चों की तरफ लौटो। अरे बीवी बच्चों को छोड़कर सूफी बनना नहीं चाहिए। एक बीवी से नहीं निभा सकते तो मखलूक से क्या निभाओगे, एक बीवी से नहीं निभा सकते तो मखलूक से क्या निभाओगे, दो बच्चों को नहीं पाल सकते तो मदरसे क्या चलाओगे। इन अल्लाह के बंदों ने तो लाखों को पाला है, इनके तो लंगर से लाखों पले हैं। अल्लाह अकबर, यहाँ दरबार में आकर लंगर खाकर ये सबक हासिल करो कि देखो वो पर्दा फरमा कर भी लाखों को खिला रहे हैं और मैं जिंदा रहकर दो बच्चों को नहीं खिला सकता, मेहनत नहीं कर सकता। और यकीन मांगिए अगर कोई नशे से तौबा करे तो जैसे गुलाब चेहरे रात होते हमने देखे हैं, रात चेहरों को शादाब होता भी देखा है, शादाब होता भी देखा है। कुरान मजीद सुल्तान हमीद में सूरह मायदा की एक आयत है, जैसे वीडियो से फायदा होता है नुकसान होता है, लोग तकरीर तेज कर लेते हैं और गवाही लेने आते हैं, इस वीडियो से फायदा भी है। जब से ये वीडियो कैमरा चला है शादी के बाद वो झगड़े नहीं होते, एक एतराज खत्म हो गया। पहले शादी होती थी दो तीन महीने झगड़ा हुआ और अदालत में मुकदमा कायम होता था, दूल्हा कहता था मैं तो नहीं था, मैं तो शादी मेरी शादी मैं नहीं था, ये दस्तखत तुम्हारे ये किसी और ने कर दिए हैं। अब ये वीडियो दिखा देते हैं, आप ही हंस रहे थे, आप भी मुस्कुरा रहे थे। इसी तरह वीडियो में अगर कोई जज्बाती बातें कर ले तो उसने नुकसान भी पहुंचा दी, ये बड़ी अच्छी चीज है, तकदीर को महफूज कर देती है। अब महफूज करे फायदा हो जाएगा, बात में सुन लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। सूरह मायदा सातवां पारा 90 नंबर की आयत है, एक आयत एक मरतबा पढ़ो। जो नशा करता हो उसका घर वाला उसका दोस्त जो नशा और जुआ छुड़वाना चाहे, जब वो मरीज सो जाए तो उसके सिरहाने खड़े होकर एक मर्तबा यह आयत पढ़ो जिसमें अल्लाह ने फरमाया ऐ ईमान वालों नशे और जुए से बचो, ये शैतानी चीजें हैं। जब आप वो पढ़ेंगे जब सोने के बाद, क्योंकि शऊर तो बाकी हो चुका है, शऊर तो सो चुका है, लेकिन जब इंसान सोता है रूह तो मौजूद होती है, रूह जब तक का कलाम सुनती है तो ऐसा लगता है जैसे परदेश में देश की चिट्ठी आ गई है, जैसे हवालात में किसी ने जमानत के कागज दे दिए हैं। रूह को लगता है अभी भी मेरा कोई इंतजार कर रहा है, कोई रहमत का मुंतजर है, रहमत का दरवाजा खोले मुंतजर है। इशा की नमाज का वक्त 9:45 हो गया और 4:36 तक अब भी जिसने इशा न पढ़ी हो पढ़ सकता है, कितनी देर रहमत का दरवाजा खुला रहा है। सुबह की नमाज का वक्त सूरज तुलू होने तक, जोहर की नमाज असर तक, असर की मगरिब तक, मगरिब की इशा तक, मगरिब में जल्दी है। लेकिन कोई बुलाने वाला ऐसा है कि किसी को बुलाए और अच्छा ठहर के आ जाना, एक दो घंटे बाद, 4 घंटे बाद, ये रब करीम की रहमत का दरवाजा है। पुकारता है फिर कहता है अब आ जाओ, रहमत के दरवाजे खुले हैं। यहाँ तक के दोस्तों जिस सुबह तुम उठते हो कुदरत मायूस नहीं हुई है, फिर मौका दिया है कि तुम फिर तौबा कर लो। आज इस दिन अल्लाह कि रहमत का दरवाजा बंद हो जाएगा, एक सांस नहीं ले सकोगे, एक कदम नहीं उठा सकोगे। इस जिंदगी को गनीमत जानो, औलिया के दरबार दो, इनके दरवाजे को तौबा का दरवाजा जानो, रहमत का दरवाजा जानो। लाखों हम जैसे गुनहगार यहीं आते आते नेकों की महफिलों में अल्लाह पर रहने लगे, मुझे महफिलों में देखो मेरे घर का पता न पूछो। ऐसे हो गए हैं बहुत से लोग जो हुजूर ही की महफिल में मिलते कहीं मिलते ही नहीं है। लेकिन किसने पहुंचाया हुजूर की महफिल तक, नमाज तक? अल्लाह वालों ने। वक्त नहीं है कि मैं बताऊं, इहदिनस सिराते मुस्तकीम, ऐसा हमें हिदायत की राह चला। सिराते मुस्तकीम सिरात रास्ते को कहते हैं, मुस्तकीम सीधी लाइन को कहते हैं। तो यकीन मानिए न ये रास्ता है न सीधी लाइन है, ये जो सिराते मुस्तकीम अल्लाह ने कहा है ना, कोई स्ट्रेट लाइन नहीं है कि अल्लाह मुझे सीधा बंदर रोड पे चला दे, कोई स्ट्रेट लाइन नहीं है। ये जो कहा गया अल्लाह ने सिखाया था
سیدھی راہ چلا. معنی یہ ہے کہ سچے لوگوں کے نقش قدم عطا فرما دے. وقت نہیں ہے نا ورنہ پھیلا کے سمجھاتا کہ صراط مستقیم کیا ہے. مستقیم اسٹریٹ لائن نہیں ہے, مستقیم نقش قدم ہے. راستہ کون ہے؟ راستہ وہ لوگ ہیں جن پہ نعمتیں نازل ہوئی ہیں. صراط الذین انعمت علیہم, اللہ ان لوگوں کے راستہ نیا ہو سے عالم نقش قدم نصیب فرما دے. ان کے نقش قدم دوسرے سادہ لفظوں میں دعا یہ ہے, مولا ان کے اعمال کی پیروی نصیب فرما جن پہ نعمت نازل ہوئی ہے. صراط مستقیم تو مثال ہے, صراط مستقیم تو مثال ہے, کوئی راستہ نہیں ہے, کوئی سیدھی لائی نہیں ہے. سیدھی بات یہ ہے, اے اللہ ہمیں ان کے اعمال کی پیروی نصیب فرما دے جن کے اعمال پر تو نے ان کی نعمت نازل فرمائی ہے. دوستو نماز کا وقت قریب آ رہا ہے, اول نماز ہے, آخر نماز ہے. اب صلاۃ و سلام پڑھیں گے. ہماری محفلیں اللہ کے کلام سے شروع ہوتی ہیں, نبی کے سلام میں ختم ہوتی ہیں. جیسے نمازیں قرآن سے شروع ہوتی ہیں, سلام میں ختم ہوتی ہیں. سلام علی یا شفیع الانبیاء, سلام علی یا